نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة الفجر والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر الم تر كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لبالمرصاد فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن واما اذا ما ابتلاه ربه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. مزید خواتین، اس وقت میں نے آپ کے سامنے تیسویں پارے کی سورت الفجر پڑھی ہے. یہ سورت مکی سورت ہے. عشاء کی نماز میں اس کو پڑھنا مستحب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو اسے پڑھنے کی تلقین کی تھی. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی ہیں، وہ ساتھی ہیں کہ جن کو آپ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ اے معاذ، اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں. اس شخص کی قدر و قیمت اور اس شخص کی عظمت کا کیا کہنا کہ جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہیں کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور اللہ کی قسم کھا کر کہیں. کون تھے یہ معاذ رضی اللہ عنہ؟ یہ وہ معاذ ہیں جو قرآن سے بہت محبت کرتے ہیں. ہم میں سے ہر شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اسے قرآن سے محبت ہے، لیکن ان کی محبت عجیب محبت تھی. وہ مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام نمازوں کے مقابلے میں عشاء کی نماز کچھ تاخیر سے پڑھایا کرتے تھے. معاذ وہاں جا کر نماز پڑھتے، پھر واپس اپنی قوم میں آتے. ان کی قوم کے لوگ ان کا انتظار کر رہے ہوتے تھے اور رات کافی گزر چکی ہوتی تھی. پھر جب انہیں نماز پڑھانے لگتے تو لمبی لمبی سورتیں پڑھاتے. ایک روز کچھ ایسا ہوا کہ ایک شخص نے پیچھے سے نماز توڑ دی اور اپنی نماز الگ پڑھ کر اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ معاذ ہمارے ساتھ ایسا کرتے ہیں اور ہم کام کاج کرنے والے لوگ ہیں اور صبح کے وقت ہمیں جلدی اٹھنا ہوتا ہے، رات کو دیر تک جاگ نہیں سکتے. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو بلایا اور ان کو فرمایا کہ افتان انت یا معاذ، اے معاذ کیا تم لوگوں کو فتنے میں ڈالنے والے ہو؟ یعنی تھکے ہارے ماندے لوگوں کو اتنی لمبی سورتوں کے ساتھ نماز پڑھاتے ہو. تم ان کو سورت الفجر اور کچھ اور سورتوں کا نام لیا کہ وہ کیوں نہیں پڑھا دیتے، واللیل اور الشمس. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عشاء کی نماز میں اس سورت کے پڑھنے کی تلقین کی تھی. بہرحال سورت بہت ہی خوبصورت سورت ہے. 29 آیات ہیں اس کی، 139 کلمات ہیں. اس میں اللہ سبحانہ وتعالی فجر کی قسم کھاتے ہیں. والفجر، قسم ہے فجر کی. فجر رات کے اندھیرے کے بعد صبح کی روشنی کے طلوع ہونے کا نام ہے.
یہ سورج نکلنے سے تقریباً 1.5 گھنٹہ پہلے یا 1.25 گھنٹہ پہلے شروع ہوتا ہے یہ وقت. رات کا اندھیرا چھٹنے لگتا ہے اور دن کی روشنی آنے لگتی ہے، زندگی کا آغاز ہونے لگتا ہے. تمام پرند چرند اپنے اپنے گھونسلوں میں جاگ اٹھتے ہیں اور انہیں کوئی جگانے والا بھی نہیں ہوتا، کوئی ان کے پاس الارم بھی نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی فطرت میں رکھ دیا ہے کہ وہ صبح کے وقت اٹھا کریں. ایسا نہیں کہ اللہ نے پرندوں کی فطرت میں یہ رکھا ہے اور ہماری فطرت میں نہیں رکھا، ہمارے لیے بھی یہی رکھا ہے، لیکن عام طور پر ہمارے لیے فجر کے وقت اٹھنا بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن فجر کے وقت اٹھنا اور فجر کی نماز ادا کرنا، فجر کے وقت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر کرنا اور خاص طور پر قرآن مجید کی تلاوت کرنا نہایت پسندیدہ ہے، کیونکہ اس وقت کی نماز میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں. جو واپس جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں کہ میرے بندوں کو کس حال میں پایا، تو وہ کہتے ہیں جب ہم ان کے پاس گئے تو وہ نماز پڑھ رہے تھے، یعنی عصر کے وقت آتے ہیں، اور جب ہم ان سے جدا ہوئے تو بھی وہ نماز ادا کر رہے تھے. تو ایسے لوگوں کی جو ان نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، ان کے حق میں فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس، حالانکہ اللہ تعالیٰ ان کو خود بھی خوب جانتے ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس وقت کی قسم کھاتے ہیں، والفجر، فجر کی قسم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس سے مراد اسے گواہ بنانا ہوتا ہے، اسے بطور نشانی پیش کرنا ہوتا ہے کہ تم اس میں غور و فکر کرو اور اس سے سبق لو. تو فجر اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ کس طرح رات کا سیاہ اندھیرا آہستہ آہستہ صبح کی روشنی میں بدلنا شروع ہو جاتا ہے، جس وقت ساری مخلوق اٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی ہے، اللہ کو یاد کرتی ہے. ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ اس وقت ہم کیا کرتے ہیں، کیا ہم بھی فجر کے طلوع ہوتے ہی اٹھ جاتے ہیں؟ سورج نکل آیا، پرندے اٹھ گئے، سارے حیوانات اٹھ گئے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وقت سارے کے سارے تسبیح کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ کے گھر میں کوئی درخت ہے یا کوئی باغ ہے تو آپ دیکھیں گے کہ اس وقت سارے پرندے اپنی اپنی بولی بول رہے ہوتے ہیں، اور بہت ہی سہانا وقت ہوتا ہے، بہت ہی خوبصورت کہ ہر طرف سے اللہ کی یاد کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں. اسی طرح مسجد سے اذان کی آوازیں آتی ہیں، پھر کہیں نماز پڑھانے کی آوازیں آتی ہیں، گھروں کے اندر جو گھر آباد ہوتے ہیں ان سے قرآن کی تلاوت کی آوازیں آتی ہیں، اور ہر طرف ایک چہل پہل ہوتی ہے، ایک خوشی کا سماں ہوتا ہے. لوگ جو اس وقت اٹھتے ہیں وہ مشاہدہ کرتے ہیں کہ اس وقت اٹھنا روح کو سیراب کر دیتا ہے، دل کے اندر ایک خوشی پیدا کر دیتا ہے، انسان کے اندر ایک چستی ہوتی، ایک نشاط ہوتی ہے، ایک زندگی ہوتی ہے، ایک ہوپ ہوتی ہے. اور اس وقت کا اٹھنا انسان کے لیے بہت سی پریشانیوں، غموں اور دکھوں سے نجات کا ذریعہ بھی بنتا ہے، کیونکہ جب انسان اندھیرے کو روشنی میں بدلتے ہوئے دیکھتا ہے تو انسان کو یہ سبق ملتا ہے کہ تمہاری زندگی کے غم، دکھ، پریشانیاں اور ان کے اندھیرے بھی جلد چھٹ جائیں گے. کوئی بھی وقت ایک سا نہیں رہتا، خواہ رات کتنی ہی تاریخ کیوں نہ ہو، وہ روشنی میں بدل جاتی ہے، صبح ضرور ہوتی ہے. اس لیے ہر صبح انسان کو ایک نئے دن کی اور ایک نئی زندگی کی بشارت دیتی ہے. تو جو شخص اس وقت اٹھتا ہے اسے چاہیے کہ اس وقت کو اللہ کی یاد میں گزارے، اور اس وقت وہی اٹھتا ہے جو اللہ کو یاد کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس وقت انسان دنیا کے کام کاج ابھی نہیں کرتا، کوئی جاب اس وقت شروع نہیں ہوتی، کوئی بزنس اس وقت شروع نہیں ہوتا، گھر کے کام کاج بھی اس وقت نہیں ہوتے. تو ہم کس لیے اٹھتے ہیں، کیوں اٹھتے ہیں؟ صرف اللہ کو یاد کرنے کے لیے. تو خوش قسمت ہے وہ جو اس وقت میں اپنے رب کو یاد کرے، اور اس وقت شکر بھی ادا کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر رات رات ہی رہے اور دن میں نہ بدلے، صبح کی روشنی نہ آئے، تو ہمارے لیے کس قدر پریشانی کی بات ہو. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس وقت اپنی قدرت کی نشانی دکھاتا ہے. تو تین اہم کام ہوتے ہیں کرنے کے، فجر طلوع ہونے سے لے کر سورج طلوع ہونے تک، اس سے پہلے پہلے. اور وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے نماز. نبی صلی اللہ علیہ وسلم
فجر کی نماز اندھیرے میں پڑھتے تھے، نماز کے بعد صبح کے اذکار، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی کا ذکر سبحوہ بکرتم و عشیہ، بکرا کا مطلب ہے یعنی سورج نکلنے سے پہلے تک کا وقت، تو جتنی بھی حفاظت کی دعائیں ہیں صبح شام کی اذکار ہیں جن کی وجہ سے انسان بہت سی تکلیفوں دکھوں اور پریشانیوں سے بچتا ہے، ان کے پڑھنے کا وقت بھی سورج طلوع ہونے سے پہلے تک کا وقت ہے. جب سورج طلوع ہو جاتا ہے تو وہ پھر صرف ذکر رہ جاتے ہیں، پھر وہ حفاظت کے لیے نہیں ہوتے. اس لیے نماز کے فوراً بعد اذکار اور اذکار کے فوراً بعد قرآن کی تلاوت یا تسبیحات، کیونکہ انسان جب صبح صبح اللہ سبحانہ وتعالی کا ذکر کرتا ہے، تسبیحات کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، تو اس وقت کا پڑھا ہوا اپنے اندر ایک عجیب تاثیر رکھتا ہے، کیونکہ وہ یکسوئی کا وقت ہوتا ہے. دنیا کی زندگی کے کام کاج شروع نہیں ہوتے، تو کوئی ہنگامہ شور ادھر ادھر کی باتیں نہیں ہوتی، انسان یکسوئی کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتا ہے. اور اگر قرآن کی تلاوت کرتا ہے، جو کہ کرنی چاہیے، تو ان قرآن الفجر کان مشہودا، بے شک فجر کے قرآن میں حاضری ہوتی ہے، یعنی فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے، اور اللہ کا ذکر جہاں ہو، جس گھر میں، وہاں فرشتے حاضر ہوں، وہاں کیسی کیسی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں گی. لیکن اس کے برعکس اگر انسان اس وقت سوتا ہی چلا جاتا ہے، تو یہ سونا ایک نحوست کا سونا ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے انسان کئی بیماریوں کا بھی شکار ہوتا ہے، کیونکہ انسان اپنی فطرت کے خلاف جا رہا ہوتا ہے. اور لیکن جب انسان اٹھتا ہے تو پھر فطرت کی ہم نوائی کرتا ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی قسم کھاتے ہیں وَلَيَالٍ عَشْرٍ، اور دس راتوں کی قسم. یہ کون سی دس راتیں ہیں جن کی قسم اللہ سبحانہ وتعالی کھا رہے ہیں؟ یہ دس راتیں، ان کے بارے میں مفسرین کے مختلف اقوال ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ یہ رمضان کے آخری عشرے کی دس راتیں ہیں. ان دس راتوں میں سے ایک رات لیلۃ القدر ہوتی ہے. وہ لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے، یعنی تقریباً 83 years and 4 months کی عبادت کے برابر ہیں. اس ایک رات کی عبادت کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اگر کسی کو وہ رات نصیب ہو جاتی ہے تو گویا وہ اپنی ساری زندگی عبادت میں گزار کر گیا اس دنیا سے. پھر اسی طرح آخری عشرے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کیا کرتے تھے، عبادت کیا کرتے تھے. تاک راتوں میں خاص طور پر عبادت کا حکم ہے، قیام اور دعائیں، اور خاص طور پر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رغبت. سارے سال کی راتوں میں سے یہ دس راتیں بہت ہی قیمتی ہیں، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جاگتے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے. دوسری رائے اس میں یہ ہے کہ اس سے مراد ذوالحج کے پہلے 10 دن ہیں. آج کل ذوالقعدہ ہے، اور جلد ہی انشاءاللہ ذوالحجہ آنے والا ہے. اسی مناسبت سے آج اس سورت کا اور اس بات کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان راتوں کی جو قسم کھائی ہے، یہ تو معمولی قسم نہیں ہے. یہ دن معمولی دن نہیں ہے، یہ دن سال کے دنوں میں سے سب سے زیادہ بابرکت دن ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ قرآن مجید کی یہ آیت وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور معلوم دنوں میں اللہ تعالی کا نام یاد کریں. ان معلوم دنوں سے مراد عشرہ ذوالحجہ کے 10 دن ہیں، اور والفجر ولیال عشر سے مراد بھی ذوالحج کے پہلے 10 دن ہیں. حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ان 10 دنوں میں کیے ہوئے اعمال، خاص طور پر اللہ کا ذکر، تلاوت، تسبیح اور باقی نیک کام کرنا، باقی سارے سال کے دنوں میں سے زیادہ افضل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بھی دن کیا ہوا عمل اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں کیے ہوئے عمل سے زیادہ محبوب نہیں. صحابہ نے پوچھا، یعنی کسی بھی اور دن میں جو عمل انسان کرتا ہے وہ ان دنوں سے بہتر نہیں ہو سکتا. گویا سب سے زیادہ افضل عمل وہ ہے جو ان 10 دنوں میں کیا جاتا ہے. اگرچہ رمضان بھی افضل ہے، لیکن رمضان کی راتیں زیادہ بابرکت ہیں بنسبت دن کے، اور عشر ذوالحجہ کے دن راتوں کی نسبت زیادہ قدر و قیمت والے ہیں، فضیلت والے ہیں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی؟ آپ نے فرمایا، جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں، مگر وہ
وہ شخص جو اپنی جان اور مال کے ساتھ نکلے اور کچھ واپس لے کر نہ آئے، یعنی اپنی جان بھی دے دے، اس کا گھوڑا یا جو بھی اس کے ساتھ گیا وہ سب بھی ختم ہو جائے، تو ہاں اس کا عمل افضل ہو سکتا ہے، لیکن باقی کسی اور نیکی کا، کسی اور دن میں کیا ہوا عمل ایسا افضل نہیں ہو سکتا جو ان 10 دنوں میں کیا جاتا ہے. اب یہ ہے کہ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں عام طور پر ان دنوں کا اہتمام نہیں ہوتا. رمضان کا اہتمام تو ہوتا ہے، سب کو پتا ہے رمضان آ رہا ہے اور بہت برکتوں والا مہینہ ہے اور عبادت کرنا اور روزہ رکھنا ہے، لیکن ان 10 دنوں سے عموماً لوگ غافل ہوتے ہیں. تو چونکہ آئندہ چند دنوں میں یہ مہینہ داخل ہونے والا ہے، تو ہمیں پہلے سے ہی پلاننگ کر لینی چاہیے. کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو کسی کام یا کسی وقت یا موقع کے آنے سے پہلے اس کی پلاننگ کر لیتے ہیں کہ یہ کام ہم کیسے کیسے کریں گے. تو ان 10 دنوں میں ہمیں کیا کیا نیک عمل کرنے ہیں، ان کی بھی ہم لسٹ بنا لیں اپنے پاس. بلکہ ایک بروشر ہے چھوٹا سا، اس میں مختلف کاموں کی ٹپس دی ہوئی ہیں کہ آپ کیا کیا کر سکتے ہیں، کیونکہ بعض اوقات انسان خود ایسی چیز زیادہ نہیں سوچ سکتا لیکن دوسروں سے مدد لے سکتا ہے، تو اس کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. بہرحال ان دنوں کے محبوب ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ انہی دنوں میں حج ہوتا ہے. نو ذی الحج حج کا دن ہے، عرفہ کا دن. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی دن ایسا نہیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ عرفات کے دن سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہو. یعنی پورے سال میں سے عرفہ کا دن ایسا ہے کہ جس میں سب سے زیادہ لوگوں کی بخشش ہوتی ہے، اور اس میں شیطان اپنے سر پہ خاک پھینکتا ہے اور روتا ہے اور پیٹتا اور کہتا ہے میں نے اس شخص کو ساری زندگی بہکایا اور اس کے پیچھے لگا رہا اور اس سے میں نے بڑے بڑے گناہ کروائے، لیکن آج یہ یہاں پر حاضر ہو کر اللہ کے آگے رو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے رہا ہے، تو میری تو ساری کوشش ہی برباد گئی. تو اس لیے جو لوگ حج پہ جا رہے ہیں، واقعی خوش قسمت ہیں کہ ان کو عرفہ کے میدان میں عرفہ کا دن ملے گا، لیکن جو لوگ یہاں پر بھی ہیں انہیں بھی اس دن روزہ رکھ کر عرفہ والوں کے ساتھ اجر و ثواب میں شریک ہونا چاہیے اور خوب خوب استغفار کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے. جب عرفہ کا دن ہوتا ہے تو میرے دل میں ہمیشہ یہ آتا ہے، میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ عرفہ میں کھڑے ہونے والے بھی آپ کے بندے ہیں اور ہم یہاں جو بیٹھے ہیں ہم بھی آپ کے بندے ہیں اور ہم بھی آپ کی نظروں سے اوجھل نہیں ہیں، اور اگر وہ وہاں پہنچے ہیں تو ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم وہاں پہنچ کر معافی مانگیں، لیکن اگر ہمارے وسائل اجازت نہیں دیتے یا حالات موافق نہیں تو ہم جہاں بھی تجھ سے بخشش مانگ رہے ہیں تو ہمیں بخش دے. تو اس دن خاص طور پر اپنی بخشش کی دعا آپ کر سکتے ہیں اور باقی بھی جو آپ کر سکیں. اور اس عشرے کا آخری دن جو ہے وہ 10واں دن یوم النحر کہلاتا ہے، اور یہ قربانی کا دن ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے فضیلت والے دن یوم النحر اور یوم القر ہیں، یعنی جو منا کے دن ہیں. تو اس لیے ان دنوں کی خاص طور پر قربانی کرنی چاہیے. 10 تاریخ کو ہم روزہ وغیرہ کو نہیں رکھ سکتے، لیکن پہلے 9 دن جو ہیں اگر آپ پسند کریں تو سارے روزے آپ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ روزے باقی سال کے روزوں سے، نفلی روزوں سے زیادہ افضل ہیں. اسی طرح صدقہ خیرات، ذکر الہی، اور اس دن کا جو روزہ ہے 9 ذی الحج کا، اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ 9 ذی الحج یوم عاشورہ، اور اس دن کا روزہ گزشتہ سال اور آئندہ سال کے گناہوں کا کفارہ ہے. ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ذی الحج، یوم عاشور اور ہر ماہ میں سے 3 دن کے روزے رکھا کرتے تھے، لیکن حاجی جو میدان عرفات میں ہوتے ہیں انہیں یہ روزہ نہیں رکھنا ہوتا، ان کے لیے اس روزے کی ممانعت ہے، کیونکہ ان کا اصل وجود زوال آفتاب کے بعد عرفہ کے میدان میں کھڑے ہو کر دعائیں کرنا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یاد کرنا ہے، اور اس دن کا سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر ہے. پھر اسی طرح اس کی 10 تاریخ کو ہماری عید ہوتی ہے، اور عید کے دن عید کی نماز پڑھنا، پھر قربانی کرنا، اور قربانی اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کرنا، تقوی حاصل کرنے کے لیے کرنا، تو یہ انسان کے لیے اجر و ثواب کمانے کے بہترین دن ہیں. اور پھر جب انسان قربانی کرتا ہے تو جو بھی قربانی کا جانور وہ ذبح کرتا ہے تو
اس جانور کے ذبح کرنے میں اگرچہ خون بہایا جاتا ہے لیکن قربانی صدقے کی بہترین قسم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا تو اس کے بعد مسلمانوں کے لیے فتوحات کا دروازہ کھل گیا, طرح طرح کے وفود آنے لگے آپ کی خدمت میں اور فوج در فوج اسلام میں داخل ہونے لگے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ سورت نازل کی, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا. اور اس میں آپ کو تسبیح اور توبہ استغفار کا حکم دیا گیا. اس کے علاوہ سورۃ الکوثر نازل ہوئی جب تو اس میں فرمایا انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر, کہ ہم نے آپ کو یقیناً بہت خیر عطا کی, حوض کوثر کی طرف اشارہ ہے. بس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. اس آیت سے مفسرین نے یہ معنی بھی لیا ہے کہ عید الاضحیٰ کے دن پہلے نماز پڑھی جائے اور اس کے بعد قربانی کی جائے, جبکہ چھوٹی عید میں پہلے انسان کچھ کھاتا پیتا ہے اور پھر اس کے بعد یہ کہ جا کر نماز پڑھتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ یعنی عید کا فطرانہ جو ہے وہ پہلے ادا کرتا ہے, صدقہ پہلے کرتا ہے اور بعد میں نماز پڑھتا ہے. عید الاضحیٰ میں پہلے نماز اور بعد میں صدقہ یعنی قربانی کا. ان شانیہ کا ہوا لبتر, بے شک تمہارا دشمن ہی جڑ کٹا ہے. اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے کہ جو شخص نماز پڑھتا ہے اور قربانی کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کو تنہا نہیں چھوڑتا اور اسے اس کے دشمنوں کے حوالے نہیں کرتا. کہیں بھی انسان کو اگر یہ خطرہ ہو کہ لوگ اس کے باتیں بنائیں گے, لوگ معلوم نہیں اس کے ساتھ کیا سلوک کریں یا کوئی نقصان پہنچائیں, بعض وقت انسان انسانوں کے دشمن بن جاتے ہیں بعض غلط فہمیوں کی بنا پر بعض ایسے ہی, تو اس صورت میں بھی انسان کو کیا کرنا چاہیے, نماز اور قربانی سے مدد لینی چاہیے. کیونکہ قربانی کا صدقہ ایسا ہے کہ جس میں غریب لوگوں کو بھوکے لوگوں کو کھانے کی چیز مل جاتی ہے. بعض اوقات انسان ویسے روپے پیسے کبھی صدقہ کرتا ہے لیکن اس صدقے میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ اس پیسے سے کچھ بھی لے لیتے ہیں, بعض اوقات اپنے صحت کا خیال نہیں رکھتے. لیکن قربانی جو ہے اس میں جب اللہ کی خاطر اللہ کا نام لے کر خون بہایا جاتا ہے اور غریبوں کو کھلایا جاتا ہے تو وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک بہت پسندیدہ ہے. کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ سب سے بہترین حج کیا ہے, کیسا ہے, کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا تھا جس میں العج والثج ہو, یعنی عج کا مطلب یہ ہے کہ خوب بلند آواز سے تلبیہ پڑھا جائے اور ثج کا مطلب ہے بہت سی قربانی کے لیے خون بہایا جائے. تو جب انسان حج کے لیے جاتا ہے تو صرف ایک قربانی پہ اکتفا نہیں کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی قربانیاں کی جب حج کیا تھا؟ 100 اونٹ قربان کیے تھے, 100 اونٹ, اس میں سے 63 جو تھے وہ آپ نے اپنے ہاتھ سے قربان کیے تھے اور باقی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا تھا کہ وہ ان کو قربان کر دیں. تو اس سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ قربانی کرنا ایک بہترین عبادت ہے, یعنی عبادت کی ایک قسم, اور خاص طور پر اللہ کے نام پر اللہ کے دیے ہوئے جانوروں کو ذبح کرنا. وَلَيَالٍ عَشْرٍ, تو ان 10 راتوں میں انسان یا 10 دنوں میں انسان خوب خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے. وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ, اور شفع اور وتر, ایون اینڈ آڈ, ان کی بھی قسم کھائی. اب دیکھیے کہ شف کہتے ہیں جیسے ایون نمبر ہوتا ہے 2, 4, 6, 8, اور وتر ہوتا ہے طاق عدد جیسے آڈ نمبر ہوتا ہے. اب دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں اگر آپ غور کریں تو وہ شف دو دو جوڑا جوڑا, اور وتر جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہی اکیلی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ان اللہ وتر یحب الوتر, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایک ہے اور وہ ایک یا طاق عدد کو پسند کرتا ہے, یعنی وتر کو پسند کرتا ہے. طاق تو ہوتا ہے وہ دوسرا, لیکن وتر کو پسند کرتا ہے. تو اب آپ دیکھیے طاق اور وتر ایک ہی چیز ہے. طاق اردو میں کہتے ہیں, وتر جو ہے عربی میں کہتے ہیں, اور جفت کہتے ہیں ایون کو. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کام کرنے میں جو آڈ نمبر پہ کام کرنا جو ہے وہ زیادہ پسند ہے. مثلا آپ دیکھیے جیسے آپ نماز میں تسبیح پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العلیٰ, تو 3 دفعہ 5 دفعہ 7 دفعہ اس طرح آپ پڑھتے ہیں. اسی طرح رات کی آخری نماز وتر ہے,
اور اس پر تمام نمازوں کا اختتام ہوتا ہے. اسی طرح آسمانوں کا ذکر آتا ہے تو 7 آسمانوں کا ذکر آتا ہے. باقی بھی بہت ساری چیزوں میں طاق کا عدد ہے وہ پسندیدہ ہے کہ اس طاق عدد میں کام کرنا یا نمبر جہاں گننے ہو. بعض مفسرین نے وتر سے مراد اربع کا دن لیا ہے اور جفت سے مراد یوم النہر لیا ہے, اور ان دو دنوں کی اہمیت کی وجہ سے ان کی قسم کھائی گئی کہ دیکھو کس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو بخشتا ہے عرفہ کے دن, اور کس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ عید کا دن تمہیں خوشیوں کا دن دیتا ہے, اور اس میں بھی انسان جو قربانیاں وغیرہ کرتا ہے اس کی بنا پر انسان اللہ کا قرب پاتا ہے. کہ قربانی کا لفظ جو ہے یہ دراصل قرب سے نکلا ہے, قرب یعنی انسان قربانی کر کے اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت پاتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے کہ بندہ اللہ کی محبت میں باقی ہر محبت کو قربان کر دے. تو انسان کو عموماً اپنے مال سے محبت ہوتی ہے, یا پہلے زمانے میں لوگ خود جانور پالتے تھے اور اس کے بعد ان کو قربان کرتے تھے. تو جس جانور کو آپ پالتے ہیں, مثلا اگر آپ نے اس کو 1 سال تک اپنے پاس رکھا ہے اور اس کو اپنے ہاتھ سے کھلا رہے ہیں, پلا رہے ہیں, اس کو صاف ستھرا کر رہے ہیں, تو اس سے آپ مانوس ہو جاتے ہیں, اس سے آپ کی محبت ہو جاتی ہے. جن لوگوں نے پیٹس رکھے ہوئے ہیں یا پیٹس کے شوقین ہیں ان کو اچھی طرح پتا ہے کہ اس سے کتنی محبت ہوتی ہے, اپنے بچوں کی طرح بعض اوقات اس سے محبت ہو جاتی ہے. اور خاص طور پہ اگر چھوٹے بچے جو ہیں وہ یعنی پیٹس جب رکھتے ہیں تو عجیب ہی ان کی اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے ان سے. تو اب آپ دیکھیے کہ جب انسان کسی جانور سے اتنی محبت کرتا ہے اور پھر اللہ کے حکم پر اس کے گلے میں چھری پھیر دیتا ہے, تو وہ کس بات کا اظہار کرتا ہے کہ اگر میری جان کی بھی ضرورت پیش آئی کہیں تو اللہ کے نام پر میں اپنی جان دینے سے بھی گریز نہیں کروں گا. تو انسان مختلف طریقوں سے قربانیاں کرتا ہے. فجر کے وقت اٹھنا کیا ہے دراصل؟ قربانی. حج پر جانا کیا ہے؟ قربانی. رمضان کی راتوں میں, طاق راتوں میں, لیلۃ القدر میں رات کو جاگنا اور عبادت کرنا کیا ہے؟ قربانی. ذوالحج میں روزے رکھنا نفلی کیا ہے؟ قربانی. اسی طرح اپنا مال خرچ کرنا قربانی. تو یہ ساری قربانیاں جو انسان کرتا ہے یہ دراصل اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہونے کے لیے. اور اللہ سے قریب ہونا, اس میں ایسی لذت ہے, اس میں ایسا سکون ہے, ایسی خوشی ہے کہ جس کو وہی محسوس کر سکتا ہے جسے اللہ سے محبت ہو. اس کو چھوٹی سی اس مثال سے سمجھیے اس بات کو کہ ماں کو اپنے بچے سے محبت ہوتی ہے. تو آپ دیکھیں کہ ماں اگر کام کاج بھی کر رہی ہے, کچھ بھی کر رہی ہے, بچہ چھوٹا ہے, جب وہ اسے اٹھا کر, چاہے وہ خود کتنی بھی تھکی ہوئی ہو, اٹھا کر اپنے سینے سے لگاتی ہے, اس کو دودھ پلاتی ہے, اسے اپنے قریب کرتی, تو اس وقت اس کی خوشی, اس کے سکون اور اس کی کیفیت کا کوئی اندازہ ہی نہیں کر سکتا کہ اسے اس وقت کیا مل رہا ہوتا ہے جب اس کا بچہ اس کے قریب ہوتا. اور یہ بچہ اگر دور ہو جائے, کھو جائے, یا اسے کوئی تکلیف ہو, یا بچہ بڑا ہو کر اسے چھوڑ جائے, تو ماں کے لیے اس سے زیادہ اذیت اور کرب کی بات کوئی نہیں ہوتی. تو انسان ہمیشہ جن چیزوں سے محبت کرتا ہے اس کا دل چاہتا ہے کہ وہ اس کی آنکھوں کے سامنے رہے, اس کے قریب رہے, اس کا ذکر ہوتا رہے, اس کو خوش کیا جاتا رہے. تو جو شخص اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کرتا ہے پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اس کا قرب پانے کی تمنا نہ رکھے, اس کا محبوب بننے کی تمنا نہ رکھے. تو یہ قربانیاں جو ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم پر جو مقرر کی ہیں, اور آگے ذوالحج کے مہینے میں قربانی کے دن آئیں گے, تو ان کو صرف ایک ریچول سمجھ کے ادا نہ کیجیے. نیت کیا ہونی چاہیے کہ میں اپنے مال کی, اپنی اس جانور کی قربانی کر رہا ہوں صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خاطر, اللہ کا قرب پانے کے لیے, اللہ کی محبت کے لیے. اور جب انسان اللہ کی خاطر یہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی ضرور راضی ہوتا ہے. جیسے سورۃ اللیل میں آتا ہے کہ الا ابتغاء وجه ربه الاعلی ولسوف یرضى, مگر اپنے رب کا چہرہ چاہنے کے لیے تو رب بھی اس سے ضرور راضی ہوگا. ولسوف یرضى, اس میں آپ دیکھیے کہ جب ایک انسان صرف اور صرف اللہ کی خاطر ایک کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے راضی ہو جاتا ہے. لیکن جب وہی کام انسان بندوں کو دکھانے کے لیے کرتا ہے تو اس میں کوئی خیر نہیں ہوتی, بلکہ وہ چیز انسان کے خلاف قیامت کے دن الٹا حجت بنے گی. تو بہرحال
جبت اور تاب کی قسم کھائی گئی، واللیل اذا یسر، اور رات کی قسم جب وہ چل پڑے. یعنی یسر کا مطلب ہوتا ہے رات کے وقت چلنا، یعنی گویا سورج غروب ہونے کے ساتھ رات کی آمد ہوتی. ہم سو بھی جاتے ہیں، رات چلتی رہتی ہے، اور چلتے چلتے جب ہمارے اٹھنے کا وقت ہوتا ہے تو رات رخصت ہو جاتی. والصبح اذا تنفس، صبح اپنا سانس لے لیتی اور رات جا چکی ہوتی. پھر انسان کو دن ملتا ہے، پھر رات آ جاتی، پھر دن آتا ہے. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے بہت بڑی نشانی. اس سے ہم سب کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ زندگی میں بھی دن اور رات ہوتے ہیں، کبھی خوشیاں ہوتی ہیں، کبھی غم ہوتے ہیں، کبھی آسانیاں ہوتی ہیں، کبھی مشکلیں ہوتی ہیں. کبھی انسان کا دل بہت اچھا ہوتا ہے، اس کا ایمان بہت بڑا ہوا ہوتا ہے، اور کبھی انسان بہت اداس ہوتا ہے اور اپنے آپ کو بہت لو فیل کر رہا ہوتا ہے. انسان کی کیفیات ایک جیسی نہیں رہتی. تو اس لیے ہم سب کو یہ سب جن چیزوں کی قسم کھائی گئی، فجر کی اور پھر رات کی قسم کھائی گئی، اور خاص موقعوں کی عبادت کے اوقات کی قسم کھائی گئی، یہ سب ہمیں بہت بڑی تسلی بھی دیتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، وہ مسائل ختم ہو جائیں گے، وہ چلے جائیں گے، کوئی بھی چیز پرماننٹ نہیں. یہاں رات آتی ضرور ہے لیکن ٹھہرتی نہیں، چلتی چلی جاتی ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہل فی ذالک قسم للذی حجر، کیا اس میں کسی عقل والے کے لیے کوئی قسم یعنی گواہی ہے، کوئی نشانی ہے؟ عقل مند لوگ ان قسموں سے، ان چیزوں سے، ان نشانیوں سے کچھ سبق لے رہے ہیں، کچھ لے سکتے ہیں، کیونکہ جو عقل مند ہوتا ہے وہی ان میں غور و فکر کرتا ہے اور ان چیزوں سے اس کو تسلی ہوتی ہے. قرآن مجید کی تلاوت کر کے بھی انسان کو تسلی اور خوشی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی یہ نشانیاں جو ہیں، دن اور رات کا پھیر جو ہے، ان میں غور کر کے بھی انسان کو ایک راحت ملتی ہے، ایک سکون نصیب ہوتا ہے. پھر فرمایا الم تر کیف فعل ربک بعاد، پچھلے زمانے کے لوگوں کے حالات دیکھو جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، سرکشی کی. کیا تم نے دیکھا کہ تمہارے رب نے ان کے ساتھ پھر کیا سلوک کیا، ان کا انجام کیا ہوا، عاد کے ساتھ کیا ہوا؟ ارم ذات العماد، ارم نام کے لوگ جو ستونوں والے تھے، ارم ان کے جدے امجد کا نام تھا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عاد کا دوسرا نام ارم تھا. بہرحال ارم ذات العماد بہت ترقی یافتہ قوم تھی، انہوں نے بڑے بڑے ستونوں پر اپنے گھر بنا رکھے تھے، فن تعمیر کی ماہر قوم تھی. لیکن ہوا کیا، جب اللہ کا عذاب آیا تو کچھ بھی باقی نہ رہا. التی لم یخلق مثلها فی البلاد، جن کی طرح کے لوگ دنیا میں پیدا ہی نہیں کیے گئے، یعنی کوئی انسان ایسے طاقتور نہیں تھے جیسی طاقتور یہ قوم تھی. لیکن ان کے ساتھ کیا ہوا، آندھی نے ان کو اڑا دیا، ہوا نے ان کو قتل کر دیا، ختم کر دیا. جب ان پر ہوا چلی تو اس نے ان کے گرانڈ ڈیل اور بڑے بڑے اونچے لمبے چوڑے قد کے لوگوں کو اٹھا اٹھا کے پھینکا. دوسری جگہ پر آتا ہے کأنہم اعجاز نخل خاویہ، جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے گر کے لیٹے پڑے ہوتے ہیں، اسی طرح ان کی تباہی پھر گئی. سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں اور باہر یوں پچھڑے پڑے تھے کہ جیسے کوئی آفت ان پہ پھر گئی، اور واقعی آفت ہی پھر گئی تھی. اب دیکھیں کہ اس قوم کے اندر غرور اور تکبر تھا کہ ہم بہت طاقتور ہیں. من اشد منا قوہ، ہم سے بڑی قوت کس کی ہے، ہم سے بڑی طاقت کس کی ہے، تو اس غرور میں مبتلا ہوئے. لیکن کیا ہوا، اللہ تعالیٰ ان کو ہوا سے مارا. ہاں دیکھیے کہ ہوا تو چلتی ہے، تو ہوا نظر بھی نہیں آتی، گزر جاتی ہے، اور اس قوم کو تو پٹھا کے ایسا مارا جو گرا پھر اٹھ نہیں سکا. وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُ الصَّخْرَ بِالْوَادِ، اور سمود جنہوں نے چٹان کو کاٹا وادی میں، یعنی ان کے علاقے کا نام بھی واد کہلاتا ہے، اور دوسرے یہ کہ یہ پہاڑوں کے بیچ میں رہتے تھے اور وہاں پر انہوں نے گھر بنا رکھے تھے چٹانیں تراش تراش کر، اور آج بھی ان میں کچھ کھنڈرات موجود ہیں. اور انسان حیران ہوتا ہے کہ ہزاروں سال پہلے آنے والی یہ قوم کس طرح اتنی مضبوط چٹانوں کو کاٹ کر کے ڈیزائن بناتی تھی، اور ان کو کھود کھود کر اندر سے رہنے کے کمرے اور اپنے پرسکون گھر بناتی تھی. کہ کس قسم کے لوگ تھے اور کتنے طاقتور تھے. اور آج بھی آپ دیکھیں کہ پتھروں کو توڑنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، اور یہ قوم کس طرح پتھر توڑ توڑ کے اس میں رہ رہی تھی.
لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے کس طرح ان کو ختم کیا، یہ بھی اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے تھے. انہوں نے ایسے مضبوط گھر بنا رکھے تھے کہ ہوا ہمیں کوئی نقصان نہیں دے سکتی. کہ دن سے پہلی قوم ہوا سے تباہ ہوئی تھی تو یہ انہوں نے اپنے لیے بہت زبردست بندوبست کر رکھا. کہتے ہیں کہ یہ قوم عادی کے جو بچے ہوئے نیک لوگ تھے وہ پھر ان علاقوں میں آ کے بسے اور انہوں نے یہاں گھر بنائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی زلزلے سے اور ایک چیخ سے تباہ کر دیا. یعنی وہ مضبوط گھر جو تھے اس میں زلزلہ آیا اور چیخ، اور یہ اس آواز کے ساتھ ختم ہو گئے، بجھ کر رہ گئے. وفرعون ذی الاوتاد، اور فرعون جو کھونٹوں والا تھا یعنی جس کی بہت بڑی فوجیں تھیں، جہاں جا کے وہ پڑاؤ ڈالتا تو خیمے لگ جایا کرتے تھے، اور ویسے بھی ان کا جو سمبل تھا وہ بہت بڑا کیل یا بہت بڑا اس طرح کا، ابھی بھی اگر آپ دیکھیں ان کے سٹیچوز یا ان کے مجسمے وغیرہ اور ان کی تصویریں، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ ان کے ہاتھوں میں خاص قسم کا موٹا سا بڑا سا کیل پکڑا ہوا ہوتا ہے جو ان کی قوت کی علامت تھی. فرمایا کہ دیکھو کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پانی میں ڈبو دیا. کیونکہ فرعون نے کہا تھا نا کہ یہ مصر کی نہریں یہ دریا میرے ہیں، میں تمہارا رب اعلیٰ ہوں، تو اس نے ان دریاؤں کو اپنا بتایا، وہی اس کو لے ڈوبے، یعنی اسی پانی میں جا پڑا. الذین طغوا فی البلاد، ان سب نے مل کر اپنی اپنی قوم میں کیا کیا، ملکوں میں سرکشی کر ڈالی اور بہت زیادہ کر دی. طغوا طغیانی سے ہے، یعنی حد سے بڑھ گئے، اپنے شر میں بہت آگے نکل گئے، اللہ کی نافرمانی میں بہت دور تک چلے گئے. اکثر فیہ الفساد، انہوں نے اس پہ کثرت سے فساد کیا. فساد دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ذہنی فساد ہوتا ہے اور ایک عملی فساد ہوتا ہے. ذہنی فساد کیا ہوتا ہے کہ ذہنوں کو اتنا بگاڑ دیا جائے، اتنا خراب کر دیا جائے کہ وہ کوئی صحیح بات قبول ہی نہ کرے، اللہ کی بات میں دین کی بات میں ان کا کوئی انٹرسٹ ہی نہ رہے، اس سے ایک طرح سے دوری اور نفرت. اکثر فیہ الفساد، انہوں نے اپنی قوموں کے اندر ایسی سچویشن پیدا کر دی تھی، ان کے لیڈرز نے اس طرح قوم کو گمراہ کیا تھا کہ لوگ پیغمبر کی بات نہیں مانتے تھے. فاکثر فیہ الفساد فصب علیہم ربک صوت عذاب، تو تیرے رب نے ان پر عذاب کا کوڑا برسا دیا. دیکھیے کہ یہ جو فساد ہے، چاہے وہ ذہنی فساد ہو یا پھر وہ ملکوں میں فساد ہو، چوری، لوٹ مار، دوسروں کے حقوق غصب کرنا، دوسروں پر ظلم کرنا، یہ تمام چیزیں ہوں، یہ انسانوں کی ترقی اور سروائیول کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہوتے ہیں. تو اس بنا پر اللہ سبحانہ وتعالی نے پھر ان قوموں کو سرے سے ہی ختم کر دیا، اور اس میں سے صرف وہ لوگ بچے جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے والے تھے. ان ربک لبالمرصاد، بے شک تیرا رب گھات میں ہے، یعنی دیکھ رہا ہے کون کیا کر رہا ہے. آج بھی آپ دیکھیں کہ دنیا کے مختلف علاقوں میں لوگوں نے خوب فساد برپا کر رکھا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا ایک وقت مقرر کیا ہے. جب وہ وقت آ جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کسی کو بھی نہیں چھوڑتا. جب کسی کو زیادہ مہلت مل جائے، کسی کی رسی دراز ہو جائے، تو اسے بے فکر نہیں ہونا چاہیے، اسے یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پکڑنے والا ہے، اور وہ کسی بھی وقت پکڑ سکتا ہے، اور جب وہ پکڑے تو کوئی چھڑا بھی نہیں سکتا، اور جب وہ پکڑتا ہے تو کوئی کام بھی نہیں آتا. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ، لیکن رہا انسان، یعنی انسان کا حال یہ ہے کہ جب اس کا رب اس کو آزماتا ہے، اس کو عزت دیتا ہے، اس کو نعمتیں دیتا ہے، تو کہتا ہے میرے رب نے مجھے بڑی عزت دی، پھر وہ رب کا نام لیتا ہے. جب اس کے پاس اس کی مرضی کی تمام چیزیں ہوتی ہیں، یعنی خوشحالی میں وہ خوش ہو جاتا ہے اور اللہ کا نام بھی لے لیتا ہے. لیکن اگر ذرا بھی حالات تبدیل ہو جائے، رزق میں تنگی ہو جائے، کوئی پریشانی آ جائے، تو وہ اللہ تعالیٰ سے بھی ناراض ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بلیم کرنے لگتا ہے. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، اور جب اس کا رب اس کو آزماتا ہے اور اس پر اس کا رزق تنگ کر دیتا ہے، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے میری بےعزتی کر دی، مجھے رسوا کر دیا، میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، وائے می، میرے اوپر یہ مشکل کیوں آئی،
ایک مومن کا یہ کلام نہیں ہو سکتا، ایک مومن یہ بات نہیں کہہ سکتا، کیونکہ مومن تو ہر حال میں یا صبر کر رہا ہوتا ہے یا شکر کر رہا ہوتا ہے، نعمت ملتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور اگر تکلیف آتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے اس میں بھی کوئی خیر ہے، ہر حال میں وہ اللہ تعالیٰ سے راضی رہتا ہے۔ یعنی شکر کی اصل یہ ہے کہ صرف اس وقت شکر نہیں کرنا جب نعمتیں ہوں، اس وقت بھی شکر کرنا جب نعمتیں چلی جائیں، جیسے ایوب علیہ السلام تھے، ان کی مثال قرآن مجید میں ہمیں ملتی ہے کہ کس طرح ایوب علیہ السلام کے پاس دنیا کی ہر دولت، زمینیں تھی، جائیدادیں تھی، فصلیں اور کھیت ان کے، جیسے کہتے ہیں نا سونا اگلتے تھے، مال بھی تھا، اولاد بھی تھی، جانور مویشی بھی تھے، یعنی دنیا کی ہر نعمت اور اوپر سے نبوت بھی مل گئی۔ تو لوگ کہنے لگے کہ آپ کے لیے کیا مشکل ہے کہ آپ اللہ کی عبادت کریں اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں، آپ کے پاس تو سبھی کچھ ہے۔ تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو آزما لیا اور ان کے پاس جو کچھ تھا سب کچھ لے لیا، اور انہیں جسمانی بیماری میں بھی مبتلا کر دیا، اور یہ بیماری ایک دو دن کی نہیں تھی، 18 سال کی تھی، 18 سال تک وہ بیمار ہے، اسکن ڈیزیز۔ ابھی کہ اگر ہمارے کوئی چھوٹا سا پمپل بن جائے، کوئی چیز کوئی کٹ لگ جائے کچھ، تو ہائے ہائے کرتے، ہر ایک کو دکھاتے ہیں کہ کٹ لگ گیا کٹ لگ گیا، ایک مصیبت آ جاتی۔ لیکن آپ دیکھیے کہ ایوب علیہ السلام کس طرح 18 سال صبر کرتے ہیں، لیکن اس حال میں وہ عبادت نہیں چھوڑتے، وہ کہتے ہیں یا رب جب تو نے مجھے سب کچھ دیا تو میں اپنے نرم گرم بستر کو تیری خاطر چھوڑتا تھا اور عبادت کے لیے کھڑا ہو جاتا تھا رات کے وقت، لیکن اس وقت مجھے میرا مال اور اولاد بھی کچھ مصروف کر دیتے تھے۔ ظاہر انسان کے پاس کتنے بھی کام کرنے والے خود تو دیکھنا پڑتا ہے، لیکن اب جب کہ تو نے مجھ سے سب کچھ لے لیا تو میرے اور تیرے بیچ میں کوئی بھی نہیں رہا، اب مجھے تیری عبادت میں اور بھی زیادہ لذت آتی ہے۔ یعنی پہلے بیوی بچے اور یہ سب اور دنیا کے کام دھندے بہت کچھ تھا، اب تو کوئی بھی بیچ میں نہیں رہا، اب تو تیری عبادت میں اور بھی زیادہ مزہ آتا ہے۔ یہ ہوتا ہے بندہ مومن، یہ ہوتا ہے شکر، کہ جب ہو تو تب بھی انسان شکر کرے، اور جب نہ ہو تو بھی اس حال میں دیکھے کہ اس کا پلس پوائنٹ کیا، کیونکہ کوئی بھی حال خواہ وہ تکلیف کی حالت ہوتی ہے وہ خیر سے خالی نہیں ہوتی، کیونکہ اس حال میں عام طور پر ہم اور زیادہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی غلطیوں کو یاد کرتے ہیں، اپنے ان کاموں کی طرف توجہ کرتے ہیں جو ہم نے بلائے بھی ہوتے ہیں، چھوڑے بھی ہوتے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کی طرف توجہ کرتے ہیں۔ تب دیکھیے کہ تکلیف کا وقت تو گزر جاتا ہے، لیکن لکھا کیا جاتا ہے، بندے کا شکر یا پھر بندے کا واویلا کہ یہ کیا کرتا رہا ہے۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ بزرگوں کے حالات ہم پڑھتے ہیں تو اتنی حیرانی ہوتی ہے۔ ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے، امام ابو اسحاق کے بارے میں، کہ 20 سال تک وہ صرف ایک آنکھ سے دیکھتے تھے، لیکن انہوں نے کبھی کسی سے ذکر نہیں کیا کہ میں صرف ایک آنکھ سے دیکھتا ہوں، کسی کو بتایا ہی نہیں، کبھی نہیں بتایا، اور لوگ سمجھتے تھے کہ شاید وہ دونوں آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ جب مجھے کوئی تکلیف ہوتی ہے، کوئی بیماری ہوتی ہے، تو نہ میں اپنی ماں سے ذکر کرتا ہوں، نہ اپنی بہن سے، نہ بیٹی سے، نہ بیوی سے، کسی سے بھی نہیں کرتا، کیونکہ انسان جب اپنے پیاروں کو اپنی تکلیف کی بات بتاتا ہے تو وہ بھی تکلیف میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور اپنے دشمنوں کو تکلیف بتاتا ہے تو وہ خوش ہونے لگتے ہیں۔ جن کو آپ خوش دیکھنا چاہتے ہیں وہ غمگین ہو جاتے ہیں، اور جن کو آپ خوش نہیں دیکھنا چاہتے وہ آپ سے خوش ہونے لگتے ہیں کہ اچھا ہے اس کو مصیبت آئی۔ تو جب انسان اپنے دکھ تکلیف کی فریاد اپنے رب سے کرتا ہے اور اس سے دعائیں مانگتا ہے، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، تو اللہ اس شخص کے دل کو سکون عطا کرتا ہے اور اس کو راہ دکھا دیتا ہے اور اس پر اپنا کرم نازل کرتا ہے اور اس کے لیے بے پناہ اجر لکھ دیتا ہے، کیونکہ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب۔ اور صبر ہوتا ہے اپنے آپ کو روکنا، کس چیز سے؟ واویلا کرنے سے، شور کرنے سے، ہائے ہائے بچانے سے، کیونکہ جب انسان ان چیزوں سے بچتا ہے تو اسی وقت کو، اسی انرجی کو اللہ کی یاد میں گزارتا ہے، پھر اور کثرت سے ذکر ہوتا ہے اور اچھے اچھے کام کرتا ہے، اور اگر یہ نہ کرے تو پھر انسان سارا دن ایک ہی چیز کو لے کے پڑا رہتا ہے۔ زندگی تو ایک بار ملی ہے، دوبارہ تو ہمیں دنیا میں نہیں آنا۔ آج ہی میرے بھائی نے مجھے اپنا نسب نامہ بھیجا تو میں اس کو 2-3 دفعہ پڑھا سارے کو، مرا بھی کی کر کے میں ایک ایک کو پڑھ رہی تھی، اچھا یہ بھی ہمارے اس میں سے لینیئر میں سے، یہ بھی پوت ہو گئے، انہیں تو ہمارے بارے میں کچھ پتا نہیں،
ہم ان کے نام پڑھ رہے ہیں کہ یہ اور یہ اور یہ لوگ ہمارے آبا و اجداد میں سے، ان میں سے کون اپنی قبروں میں خوش ہیں اور کون نہیں، اللہ تعالیٰ سب کی بخشش فرمائے. لیکن اتنی حیرت ہو رہی تھی کہ اتنی لمبی لائن لوگوں کی اور اس میں سے ہم یہاں کھڑے ہیں اور پھر ہمارے بعد پتنی کتنے. یہی حال اور ہم سب کا یہی حال ہے، ہم سب آدم کی اولاد ہیں اور آدم سے لے کے ہم تک بیچ میں پتہ نہیں کتنی نسلیں گزری جن کی ہم اولاد اولاد آگے اولاد ہیں، اور ہمارا وقت بھی ایک دن ختم ہو جائے گا اور پھر ہماری جگہ کچھ اور لوگ ہوں گے اور پھر ان کی جگہ کچھ اور لوگ ہوں گے. دنیا کا حال تو یہی ہے، تھوڑا سا وقت ہمیں ملا ہے کچھ کرنے کے لیے، بس کر جائیں. اور یہ صرف اس وقت ہو سکتا ہے جب ہم اپنے آپ کو فضول فالتو ایکسٹرا چیزوں سے بچائیں، کیونکہ اگر ہم باویلا کرنے میں اور دن بھر اپنے غموں کی اور دکھوں کی داستان ہی سنانے میں لگے رہے تو کسی سے کوئی اچھی بات کب کریں گے، اللہ کا ذکر ہی کب کریں گے، اللہ کو یاد کب کریں گے، اللہ سے دعا کب مانگیں گے. وہ جو ہم اپنی باتیں کہتے ہیں نا کہ اس کے دل میں نکالنے دو، بولنے دو اس کو، ارے اس کو بولنے دو بولنے دو، بول بول کے کہاں وہ پھر تھوڑے دن پھر دوبارہ بھر جاتا پھر دوبارہ بولنے لگتا. یہی اگر وہ اس وقت اللہ کا ذکر کرے، اللہ کو یاد کرے، اللہ سے مدد مانگے، تو آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ وہ زخم بھی مکمل ہو جائیں گے اور ایک راحت اور سکون بھر جائیں گے دل میں. لیکن بہت سے لوگ اس گر کو نہیں جانتے. تو صبر ہوتا ہی کیا ہے؟ اپنے آپ کو روک لینا. کس سے؟ فالتو باتوں سے، فضول باتوں سے، خام خواہ کی باتوں سے، اپنی کہانیاں سنانے سے لوگوں کو. اب دیکھیں گے لوگ سن کے زیادہ سے زیادہ کیا کریں گے، کچھ کر تو سکتے نہیں آپ کے لیے. ہاں یہ ہے کہ کوئی دعا کرتے آپ کے لیے اور آپ ویسے بھی کہہ سکتے ہیں. تو اس میں ہم سب کو اس بارے میں بہت کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے اور اپنے دن بھر کا جائزہ محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم سارا دن کن کاموں میں، ہماری گفتگو کے عام ٹاپکس اور موضوعات کیا ہوتے ہیں، کیا واقعی وہ بہت ضروری ہوتے ہیں. اور کتنی دفعہ ہوتا ہے نا کہ آپ کسی کو ایک بات کہہ رہے ہوتے ہیں، وہ کچھ اور سمجھ رہا ہوتا ہے، وہ کوئی اور جواب دیتا ہے، اور آپ کہتے ہیں نہیں میرا یہ مطلب نہیں، آپ صفائیاں پیش کرنے لگتے ہیں آپ، اور پھر وہ مزید کچھ اور اس سے بنا لیتا اور وہ کیا اس قدر بند مزگی ہو جاتی ہے، وہیں سے بازوں کو جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. آج ہی کسی خاتون نے ذکر کیا کہ وہ کچھ دن کے لیے اپنے بہن بھائیوں سے ملنے کے لیے آئے اور اتنی مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ کوئی سیدھے وہ بات ہی نہیں کرنا چاہتا. تو کس قدر افسوس اور دکھ کی بات ہے، اتنے محبت کے رشتے اور باتوں کا، اتنے ہزاروں میل دور سے لوگ آتے ہیں ایک دوسرے سے ملنے کے لیے اور ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے، خون کے رشتے ہیں، مل بیٹھنا چاہیے. لیکن نہیں، میں نے کہا وجہ کیا ہے کہ ان کو بس کچھ شکایت ہے کہ آپ نے کچھ باتیں ایسی کی تھی جن کی وجہ سے ہمارا دل دکھا، بھی معاف کر دو. میں نے کہا آپ بھی معافی مانگ لیں اور وہ بھی معاف کر دیں، تبھی کام چلے گا. ان باتوں کو لے کے بیٹھنے سے تو کچھ حاصل نہیں. لیکن پھر ہمیں یہ سوچنا چاہیے نا کہ وہ باتیں کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی کہ جس کی وجہ سے اتنی بڑی بڑی غلط فہمیاں پیدا ہو گئیں اور رشتے آپس میں خون کے رشتے جو ہیں وہ ایک دوسرے بدزن ہیں، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے خوشی کا باعث ہو، ایک دوسرے کے لیے محبت اور ایک دوسرے کے غم بانٹنے کا ذریعہ ہم ایک دوسرے کے لیے دکھ اور تکلیف کا باعث بن جائے. کہ ہمیں دیکھ کے کسی کو دکھ ہو، ہم سے بات کر کے کسی کو دکھ ہو، ہماری زندگی پھر کیا کمایا ہم نے؟ کیونکہ الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، اچھی بات بھی صدقہ ہے. تو ہم میں سے ہر ایک دیکھے کہ میری کس گفتگو سے خیر نکلتی ہے اور کون سی باتیں ایسی جس سے شر پھوٹتا ہے، تو ان باتوں کو ختم کر لیں. اور اگر انسان ہونے کے ناطے کو چھوڑی تو معافی مانگنے میں دیر نہ لگائے. تو یہ دو چیزیں جو ہیں انسان کے لیے بہت بڑی آزمائش ہیں، کہ انسان کے پاس مال کا ہونا بھی آزمائش اور نہ ہونا بھی آزمائش، کیونکہ انسان کسی حال میں بھی راضی نہیں ہوتا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کلا بل لا تکرمون الیتیم، ہرگز نہیں بلکہ تم یتیم کی عزت نہیں کرتے. ولا تحاضون علی طعام المسکین، اور مسکین کو کھانا کھلانے کی رغبت نہیں دیتے، ایک دوسرے کو آمادہ نہیں کرتے، ایک دوسرے کو توجہ نہیں دلاتے کہ یہ کام کرو. اب دیکھیے کہ قرآن مجید میں تیسرے پارے میں خاص طور پر یتیم کا بہت ذکر آتا ہے. عربوں کی سوسائٹی میں یتیم بہت مزریبل کنڈیشن میں، جس بچے کا باپ نہ ہوتا، نابالغ بچہ جس کا باپ نہ، اس کو یتیم کہتے، تو اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تھا. عموماً جو چچا وغیرہ ہوتے تھے وہ جائیداد پر قبضہ کر لیتے، اور یہ یتیم بچے بھکاری بن جاتے، در در مارے مارے پھرتے، اور ان کی حالت بہت ہی مزریبل ہوتی. تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بار بار توجہ دلائی، اور پھر خاص طور پر مسکینوں کی طرف توجہ دلائی. ایک اور سورۃ الماعون میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون المعون. کیا دیکھا تم نے اس شخص کو جو جزا سزا کو جھٹلاتا ہے، قیامت کے دن پر اس کا ایمان ہی نہیں. فذلک الذی، یہ وہی تو ہے، یدعو الیتیم، یہ یتیم کو دھکے دیتا ہے، یعنی اگر وہ دروازہ کھولتا ہے اور یتیم مانگنے کے لیے دھکا دے کے باہر اس کو کرتا ہے، یعنی کہ میرے پاس کچھ نہیں تمہارے لیے. یا یہ کہ چھوٹی چھوٹی بات اگر گھر میں رکھے ہی ہیں یا ان کو پالنا ہی پڑ گیا تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ان کو ڈانٹ ڈپٹ اور ان کے ساتھ برا سلوک. تو ولا یحض ولا طعام المسکین، وہاں بھی یہی بات کہی گئی کہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے. جو کسی کو ترغیب نہیں دیتا وہ خود کہاں سے کھلائے گا، وہ خود کہاں کیئر کرے گا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ یہ دو کام جو ہیں، یتیم اور مسکین کا خیال رکھنا، خصوصاً اگر اپنے خاندان میں، اپنے رشتے داروں کے اندر ہے، اپنے قریب کے نیبرز میں ہے، یا کہیں پر بھی، ضروری نہیں کہ صرف یتیم خانے میں جا کے آپ مدد کریں، اپنے آس پاس دائیں بائیں بیوہ عورتیں اور یتیم، ان کو آپ دیکھیں کہ وہ کس حال میں زندگی بسر کر رہے ہیں جن کے لیے کمانے والا کوئی نہیں رہا. تو ان کی ضروریات کا خیال رکھنا انتہائی ضروری. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فوائل للمصلین، نمازیوں کے لیے ہلاکت. یعنی تم نمازیں پڑھتے ہو، روزہ رکھتے ہو، عبادت کرتے ہو، لیکن اس کے باوجود تم انسانوں کے کام نہیں آتے. الذین هم عن صلاتهم ساهون، پہلی غلطی ان کی یہ کہ اپنی نمازوں سے غافل ہیں، پوری نہیں پڑھتے، کبھی پڑھی کبھی نہیں پڑھی، کبھی وقت ٹال کے پڑھی، دیر سے پڑھی، کبھی قضا کر کے پڑھی، کبھی کچھ کیا. یہ ہے ساہون، کچھ پڑھی کچھ نہ پڑھی، تو جو پڑھی ہوتی وہ بھی ضائع ہو جاتی. تو اس لیے نمازوں کے اوقات کی پابندی کرنا، پانچوں نمازیں پڑھنا اور توجہ سے پڑھنا، یہ بہت ضروری ہے. الذین هم یراؤون، وہ جو دکھاوا کرتے ہیں، یعنی یتیم مسکین پہ خرچ کرتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں تو اپنی ساری نیکیوں کا پرچار کرتے ہیں، دکھا دکھا کے کرتے ہیں کہ لوگوں میں ہم بڑے نیک مشہور ہو جائیں، لیکن اللہ کی نگاہ میں ان کی کوئی عزت نہیں. وہ یمنعون المعون، بعض وقت کیا کہ چھوٹی سی استعمال کی چیز بھی کسی کو نہیں دیتے، یعنی اتنے بخیل ہوتے ہیں کہ اگر ان کا کوئی قریبی ان سے مانگ بھی بیٹھے کہ یہ کوئی ادھار میں بھی لینے آ جائے تو اس کا بھی انکار کر دیتے ہیں. یعنی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بھی کسی کے کام نہیں آتے. ہاں دکھاوے کی بات ہو تو دکھا دکھا کے بڑے بڑے کام کرنے کو بھی تیار ہو جاتے ہیں. تو یاد رکھیے، کھجور کا آدھا ٹکڑا بھی انسان اگر چھپا کے کسی کی مدد کر دیتا ہے، کسی کو کچھ دے دیتا ہے، وہ ایک پہاڑ خرچ کرنے سے زیادہ بہتر ہے جو دکھاوا کر کے دیا جائے. تو اس لیے یہاں پر خصوصاً یتیم اور مسکین کا لحاظ رکھنے اور خیال رکھنے کی بات کی گئی. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا، اور تم میراث کا، وراثت کا سارا مال سمیٹ کے کھا جاتے. یہ بھی ہمارے معاشرے کے اندر کتنی خرابی ہے کہ جو طاقتور ہوتا ہے وہ دوسروں کو ایکسپلائٹ کر کے، باپ نے گھر چھوڑا، سب کو باہر نکال دیا اور خود اس پہ قبضہ کر لیا، بڑے بیٹے نے قبضہ کر لیا، کسی اور نے قبضہ کر لیا، اور عورتوں کا حصہ تو دینا ہی نہیں، کس قدر ظلم اور زیادتی کی بات ہے. جاہلیت کے دور میں یہ مسائل تھے، آج بھی آپ دیکھیں کہ یہی مسائل موجود ہیں. وہ تو چلے مسلمان نہیں تھے، لیکن آج ہم تو مسلمان ہیں، ہمیں تو اپنے حالات کا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم ان چیزوں کی طرف توجہ کر رہے ہیں یا نہیں. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، اور تم مال سے شدید محبت رکھتے ہو. حُبًّا جَمًّا، بہت زیادہ محبت. اچھا، یہ مال کی محبت ہے. یہ اگر اس طرح ہو کہ انسان اپنے رب کے حقوق بھول جائے، بندوں کے حقوق بھول جائے، تو یہ انسان کے لیے وبال جان ہے. لیکن اگر انسان مال سے اس لیے محبت رکھتا ہے کہ اسے خیر کے کاموں میں زیادہ زیادہ استعمال کرے، تو وہ محبت مضمون نہیں. کلا اذا دکت الارض دکا دکا، ہرگز نہیں جب زمین کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دی جائے گی، خوب کوٹ دی جائے گی، اسٹریٹ سارے پہاڑ، عمارتیں، بلڈنگ، درخت، ہر چیز کو بالکل باریک کر کے اسٹریٹ زمین ایک ٹکیا کی طرح ہو جائے گی، اس میں کوئی اونچ نہیں ہوگی. وجا رب قبل ملک صفا صفا، اور تیرا رب اور فرشتے صف در صف آ جائیں گے. یہ کون سی صف ہیں؟ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ خود تشریف لائیں گے لوگوں کا حساب لینے کے لیے. سورۃ امیۃ سالون میں آتا ہے کہ آسمان کے وفتحت السماء فکانت ابوابا، آسمان کھول دیا جائے گا اور اس میں دروازے ہی دروازے ہو جائیں گے. یعنی یہ آسمان جس طرح نظر آتا ہے ایسا نہیں ہوگا، آسمان کے دروازے کھلیں گے اور جتنے فرشتے آسمان پر ہیں وہ اترنا شروع کر دیں گے، اتر کر زمین کو چاروں طرف سے اپنے گھیرے میں لے لیں گے. پہلے لائن میں پہلے آسمان کے فرشتے آئیں گے، پہلا سرکل بنے گا، پھر دوسرے آسمان کے آئیں گے، دوسرا بنے گا، پھر تیسرا راؤنڈ، پھر چوتھا، پھر پانچواں، پھر چھٹا، پھر ساتواں. زمین کے اوپر انسان کھڑے ہوں گے، اللہ تعالیٰ حساب لیں گے، زمین کے چاروں طرف
فرشتے ہی فرشتے ہوں گے. کہاں بھاگ کر جائے گا انسان؟ کہیں بھی نہیں. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ. اس دن جہنم سامنے لائی جائے گی. جہنم کو 70,000 لگامیں لگی ہوئی ہوں گی. ایک لگام پر 70,000 فرشتے ہوں گے. تقریباً 4,90,00,000 فرشتے بنتے ہیں جو جہنم کو کھینچ کے لوگوں کے سامنے لے آئے. جب انسان اللہ کے سامنے کھڑا ہو کر حساب دے گا تو اس کو ہر طرف آگ نظر آ رہی ہے اور اس وقت اس کا حال برا ہوگا ڈر کے مارے کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی نہیں ہوا تو یہ ٹھکانہ ہو سکتی ہے آپ. یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا. اس دن انسان نصیحت پکڑے گا. لیکن اب کہاں سے نصیحت پکڑنے کا فائدہ؟ اب کیا فائدہ نصیحت حاصل کرنے کا؟ آج ہوش آئے گی انسان کو اور کہے گا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. اے کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا. آج ہم سب اپنی زندگیوں کے لیے تو کچھ کر رہے ہیں لیکن زندگی یہ تھوڑی ہے. یہ تک چھوٹی سی جھلک ہے زندگی کی. اصل زندگی تو کل شروع ہوگی قیامت کے دن جس کے بعد کوئی موت نہیں. جو جنت میں جائیں گے وہ بھی ہمیشہ رہیں گے, جو جہنم میں جائیں گے وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. کاش میں اپنی زندگی کے لیے پہلے سے ہی کچھ بھیج دیتا. آج ہم جو کچھ کرتے ہیں, کوئی صدقہ خیرات, ذرے برابر بھی کوئی نیکی کرتے ہیں تو وہ قیامت کے دن سامنے نظر آئے گی. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. جو ایک ذرے جتنی بھی نیکی کرے گا وہ اپنے سامنے اسے دیکھ لے گا, اس کے سامنے لے آئی جائے گی. اور جو ذرے برابر برائی کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا. ہمارا اعمال نامہ وہی ہے جو دن رات ہم کرتے رہتے ہیں. یہی چیزیں ہمارے سامنے لا کر ہمیں دکھائی جائیں گی. فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدْ. اس دن اس جیسا کوئی عذاب نہ دے گا. وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدْ. اس دن اس جیسا کوئی پکڑے گا بھی نہیں, کیونکہ اس کا پکڑنا ایسا ہے کہ جس میں کوئی چھڑا ہی نہیں سکتا. ہم نے تو یہ شعر بنا کے اپنے آپ کو تسلی دے دی کہ خدا جو پکڑے چھڑا لے محمد, محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا. نعوذ باللہ. یعنی ان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بھی آ کے مقام دے دیا. لیکن اصل بات یہ کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ کوئی کسی کو نہیں چھڑا سکے گا. الا من اذن له الرحمن. جس کو رحمان اجازت دے گا بس وہی سفارش کر سکے گا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ. اے نفس مطمئنہ. ہم سب اپنے دلوں کا جائزہ لیں کیا واقعی ہمارا دل قلب مطمئن ہے. آپ سب کو معلوم ہے نا کہ دلوں کو اطمینان کس چیز سے ہوتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. اللہ کا ذکر, اللہ کی یاد. لیکن ہماری زبانوں پہ انسانوں کا تذکرہ زیادہ ہوتا ہے اللہ کے ذکر سے. دن بھر ہم لوگوں کو ڈسکس کرتے رہتے, کبھی اچھے طریقے پر اور کبھی غیبت چغلی کر کے. لیکن اصل چیز کیا ہے؟ اللہ کا ذکر. اس لیے جس دن کا آغاز اللہ کے ذکر سے ہو, اللہ کی یاد سے ہو, اور جس کا اختتام بھی اللہ کی یاد پر ہو, اور جس میں انسان ہر کام اللہ کے ساتھ, اللہ کی یاد کے ساتھ کرے, وہی انسان کامیاب ہے. ایسا انسان مرتے دم تک ایک مطمئن, خوشحال, پرسکون زندگی بسر کرتا ہے. ہاں دنیا کا بہت کچھ اس کے پاس نہ بھی ہو تو اسے اصل میں یہ اطمینان کہتے ہیں, اس سکون اور ٹھہراؤ کو جو مشقت کے بعد حاصل ہوتا ہے. مومن ساری زندگی تکلیف اٹھاتا ہے اور پھر آخر میں آرام کرتا ہے. ساری زندگی اللہ سے ڈرتا ہے, وہاں بے خوف ہو جائے گا. اس کے برعکس جو آج دنیا میں امن اور آرام کر رہے ہیں وہ کل پریشان ہوگی, اور جو آج یہاں اللہ سے نہیں ڈرتے انہیں کل پر ڈرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ دو خوف اور دو امن جمع نہیں کرے گا. تو اے نفس مطمئنہ ارجع الى ربک. اپنے رب کی طرف واپس چلو. راضیہ مرضیہ. راضی خوشی پسندیدہ. فادخلی فی عبادی. میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ. وادخلی جنتی. میری جنت میں داخل ہو جاؤ. یہ کون خوش قسمت ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پکار آئے گی. اے نفس مطمئنہ. یہ وہی ہے جس نے اللہ کے حقوق بھی ادا کر دیے, بندوں کے حق بھی دے دیے, اور دینے کے بعد جو دل کو اطمینان ہوتا ہے, اپنی ڈیوٹی پوری کرنے کے بعد اور اپنی ذمہ داری ادا کرنے کے بعد جو دل کو سکون آتا ہے, اس کا کیا کہنا.
اور جب انسان اس سے جی چراتا ہے تو پھر دل کے اندر جو پریشانی اور قلق اور دکھ اور غم رہتا ہے اسے کوئی ٹھیک کر ہی نہیں سکتا، اس کا کوئی علاج ہو ہی نہیں سکتا. تو اے نفس مطمئنہ، اپنے رب کی طرف اب واپس چلو. دنیا میں جتنے دن جینا تھا وہ جی لیا، اب واپسی کا وقت آ گیا. اس وقت مومن کے لیے موت راحت کا ذریعہ ہوتی، خوشی کا ذریعہ ہوتی، کیونکہ اسے جب پتہ چلتا ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہے تو وہ کہتا ہے مجھے جلدی لے چلو. تو دنیا کے دکھوں اور غموں سے آزاد ہو جاتا ہے. اس کے برعکس جو دنیا میں اللہ کو راضی نہیں کرتا، اس کے لیے موت کا وقت بڑی وحشت کا وقت، کہتا ہے کہ مجھے نہیں جانا، مجھے چھوڑ دو. لیکن کیا فرشتے چھوڑ دیں گے؟ فادخلی فی عبادی، پھر اسے خوشخبری آتی، میرے بندوں میں داخل ہو جائے. بندے تو سارے ہی اللہ کے، لیکن یہاں کون اللہ کے بندے؟ جو نفس مطمئنہ رکھتے ہیں، وہ سب ایک جیسے اللہ کے یہاں اکٹھے ہوں گے. الیہین میں، الیہین سات آسمانوں کے اوپر ایک جگہ ہے، ایک مقام ہے جہاں نیک لوگوں کی روحیں مرنے کے بعد جاتے ہیں اور وہاں سے ملاقات بھی کرتے ہیں، ایک دوسرے سے حال بھی پوچھتے ہیں. جب کوئی نئی روح جاتی ہے تو لوگ اس سے جو اس کو جانتے پہچانتے ہوتے ہیں وہ اس کے پاس آ جاتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں. تو وہ ابھی چونکہ نیا نیا وہاں آتا ہے تو پھر کچھ کہتے ہیں اسے چھوڑ دو، یہ ابھی دنیا کے غموں سے آزاد ہو کر ہے. پھر اس سے پوچھتے ہیں اچھا فلاں کا حال کیا ہے، فلاں کہاں ہے؟ تو وہ بتاتے ہیں کہ وہ یہاں نہیں پہنچا، وہ تو مجھ سے پہلے بہت ہو گیا تھا. تو پھر وہ سب افسوس کرتے ہیں کہ وہ اسے جیل میں چلا گیا، جیل خانے میں چلا گیا، نہ نماز پڑھی، نہ بندوں کا حق دیا، نہ غریبوں کو دیکھا، نہ کچھ اور کیا، وہ وہاں پہنچ گیا. تو بہرحال نیک لوگوں کی کمپنی دنیا میں بھی مانگنی چاہیے اور آخرت کے لیے بھی مانگنی چاہیے. الحقنی بالصالحین، کیوں یوسف علیہ السلام کو نبوت میں ملی، حکومت، بادشاہت، سب کچھ ملی، انہوں نے کیا مانگا؟ توفنی مسلمن و الحقنی بالصالحین، مجھے اسلام کی حالت میں فوت کرنا اور نیک لوگوں سے ملانا، یعنی مرنے کے بعد بھی نیک لوگوں کے بیچ میں ہوں. آپ دنیا میں جس سے محبت کرتے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، قیامت پہ آخرت میں مرنے کے بعد انہی لوگوں کے ساتھ ہوں گے. اور پھر وادخلی جنتی، میری جنت میں داخل ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ جنت کو اپنی جنت کہتے ہیں. ایک اور جگہ پر آتا ہے رحمتی، میری رحمت، یعنی جنت کیا ہے؟ اللہ کی رحمت. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو جنت عطا کرے. اللہم انی اسألک نفسا بک مطمئنۃ، اے اللہ ہم آپ سے اس نفس کا سوال کرتے ہیں جو مطمئن ہو. تو امن بلقائک، جن سے تیری ملاقات پر ایمان ہو. وترضى بقضائك، جو تیری تقدیر پہ راضی ہو جائے. نفس مطمئنہ وہ ہوتا ہے جو دکھ والے حالات میں بھی اللہ کی تقدیر پہ راضی ہوتا ہے. وتقنع بعطائك، اور تیری عطا پر قناعت کرے، جو تو نے دیا ہے اس پر قناعت ہو، اس کو حرص و حوث نہ ہو، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رجوع کرتا رہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس میں شامل کرے، اپنے پسندیدہ بندوں میں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. یا رب العالمین، ہمیں اس سورت پر عمل کی توفیق عطا فرما. اللہ پاک فجر کا وقت ہمارے لیے محبوب وقت بنا دے، اور اس وقت کی عبادت کو ہمارے دلوں کی ٹھنڈک بنا دے، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. یا اللہ ہمیں اس وقت میں اپنی خوب خوب عبادت کی توفیق عطا فرما. ہمیں فجر اور اس کے بعد دن کے اول حصے کی برکتوں سے مالا مال کر دے. یا اللہ ہمارے گھروں کو بھی اپنے ذکر سے آباد کر دے. یا اللہ ہمیں آئندہ آنے والے ذوالحج میں روزے، زکوٰۃ، خیرات اور خاص طور پر قربانی کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین ہمارے بچوں کو ہدایت عطا فرما، ہمارے گھر والوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا اللہ ہمارے والدین پر اپنی رحمت نازل فرما. یا رب العالمین تو ہمارے نفسوں کو ٹیڑھا ہونے سے، دلوں کو ٹیڑھا ہونے سے بچا. اللہ ہمیں نفس مطمئنہ عطا فرما. اللہ جو بھی ہم کوشش کریں تیری خاطر کریں، اور کرنے کے بعد
تو ہم سے راضی ہو جا اور ہم تجھ سے راضی ہو جائیں. اللہ جب ہماری موت آئے تو ہم سے راضی ہو جانا. اور ہمیں بھی یہ پکار آئے, یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ. اللہ تو ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر لینا. یا اللہ ہماری آخرت کی منزلوں کو آسان کر دینا. اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ رکھنا. یا اللہ آخرت کا دن ہمارے لیے امن کا دن بنا دینا, ہمارا حساب آسان کر دینا, ہمیں نیک لوگوں میں شامل کرنا, نیک لوگوں کے ساتھ اٹھانا. یا اللہ جتنی بھی ہماری زندگی باقی ہے ہمیں زیادہ سے زیادہ اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں ایسا علم اور سمجھ عطا کر کے ہم تیری راہ میں دوڑ سکیں. اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. یا اللہ جتنی بہنیں آئی ہیں ان کے دلوں میں جو دعائیں اور نیک تمنائیں ہیں اللہ ان کو پورا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. یا اللہ سارے بیماروں کو شفا کامل عطا فرما. اللہ سب دکھی لوگوں کے دکھ دور فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین الہی آمین. اچھا ایسا ہے کہ آپ کے کچھ دوست احباب حج اور عمرے پر جا رہے ہوں گے, تو یہ ایک چھوٹا سا کارڈز کا مجموعہ ہے, یہ جب حج اور عمرہ کر رہے ہیں تو لٹکا لیا جائے گلے میں ربن ڈال کے, تو اس سے بہت آسانی رہتی. اسی طرح یہ عمرے کی نئی کتاب آئی ہے, اس میں جنازے کی دعائیں, کیونکہ وہاں اکثر جنازے ہو رہے ہوتے ہیں, صبح شام کے اذکار, گناہوں کی بخشش کی دعائیں, نماز کے بعد کی دعائیں بھی شامل کی گئی ہیں, صف بنانے کا طریقہ, اور اسی طرح مدینہ میں کیا کریں, اور باقی چیزیں بھی. بہت پریکٹیکل کتاب ہے یہ. اسی طرح میں چاہوں گی کہ ذوالحج کے بارے میں آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو انفارم کریں اور ان کو اس کی تعلیم دیں. تو یہ ایک چھوٹا سا پمپلٹ ہے اشرہ ذوالحج میں کرنے کے کام, اور اس میں یہ حدیثیں لکھی ہوئی ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ان دنوں کا عمل ہے. اور پھر جو کرنے کے کام ہیں وہ اس طرح لکھ کر رکھ دیے گئے ہیں, اور اس میں تکبیرات پڑھنا بھی افضل ہے. پیچھے تکبیرات ہیں, اگر آپ یہ سامنے کے حصے میں کہیں لگا لیں اور ٹک مارک کرتے رہے کہ کون کون سے ہم نے کام کر لی, تو انشاءاللہ اس سے بہت فائدہ ہوگا. آپ دوسروں کو تحفہ بھی دے سکتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے. اسی طرح عید الاضحیٰ اور قربانی کے مسائل وغیرہ پہ مشتمل یہ کارڈ ہے, اس کو بھی آپ لے سکتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.